جعلی بیان بنایا گیا۔ کرونا کسی مذہب، مسلک یا ملک یا کسی علاقے سے تعلق نہیں رکھتا، فواد چودھری کا وضاحتی ٹویٹ۔ زائرین کو پاکستان لانے کی درخواست مسترد، عدالت کسی بھی تنازع پہ نہیں پڑے گی، چیف جسٹس اتھر منلا کے ریمارک۔ سول ایویشن اتھارٹی نے ٹریول ایڈوائزری جاری کر دی، تمام ایئر لائن مسافر بٹھانے سے قبل طیارے کو ڈس انفیکٹڈ کریں گے۔ کرونا وائرس کے تمام مریضوں کا علاج مفت کرنے کا شاہی فرمان، سعودی فرمان رواں شاہ سلمان کی زیر صدارت ہونے والے کابینہ کے آن لائن اجلاس میں کرونا وائرس سے متاثرہ تمام افراد بشمول اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے تارکین کا علاج مفت کروانے کا شاہی فرمان جاری کر دیا گیا ہے۔ سعودی ویب سائٹ کے مطابق سعودی کابینہ کا آن لائن اجلاس منگل کو خادم حرمین شریف شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر صدارت منعقد ہوا۔ کابینہ نے سعودی شہریوں اور مملکت میں مقیم غیر ملکیوں کی صحت و سلامتی کے حوالے سے صحت انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ کراچی میں راشن تقسیم کے نام پر غریب شہریوں سے لوٹ مار شروع، شہر قائد میں راشن تقسیم کے نام پر سرجانی کے غریب شہریوں سے لوٹ مار شروع ہو گئی۔ گئی شہریوں میں سرگرم جعلی سازوں نے سرجانی ٹاؤن میں بھوکے غریب عوام کو 50 روپے سے 200 روپے تک کے راشن ٹوکن بھیج دیے۔ سرجانی پولیس نے ان جعل سازوں کو گرفتار کر لیا ہے جو سرجانی میں غریب مکینوں سے مفت راشن کا جھانسا دے کر پیسے بٹور رہے تھے۔ کرونا کی روک تھام کے لیے جاپانی سفیر کی پاکستان کے اقدامات اور کوششوں کی تعریف، جاپانی حکومت کی امداد کے بعد جاپانی سفیر نے ڈاکٹر ظفر مرزا سے ملاقات میں کہا کہ کرونا وائرس کی روک تھام کے لیے پاکستان کے اقدامات اور کوششیں قابل تحسین ہیں۔ تفصیلات کے مطابق جاپانی سفیر کونی نوری متسودا نے ملاقات کی جس میں کرونا وائرس کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کی ایس ایم ایس سروس کا اجرا، کرونا وائرس کے پیش نظر لاک ڈاؤن کے متاثرین کے لیے احساس ایمرجنسی کیش پروگرام پر ایس ایم ایس سروس کا اجرا کر دیا گیا۔ ضرورت مندوں کے لیے بنائے گئے کیش پروگرام میں 1,20,00,000 خاندانوں کی کفالت کی جائے گی اور ہر خاندان کو 12,000 روپے ملیں گے۔ پاکستان میں کرونا سے 31 اموات واقع ہو گئی، کیسز کی تعداد 2,291 تک پہنچ گئی۔ پاکستان میں کرونا کے پھیلاؤ میں تشویشناک اضافہ ہوتا جا رہا ہے، کرونا کے مریضوں کی تعداد 2,200 سے تجاوز کر گئی جبکہ اموات کی تعداد 31 ہو گئی۔ پاکستان میں کرونا وائرس کا تیزی سے پھیلاؤ جاری ہے، 26 فروری سے اب تک اعداد و شمار تشویشناک ہوتے جا رہے ہیں۔ پہلے کیسز سے ایک مہینے بعد یعنی 24 مارچ تک 1,000 کیسز رپورٹ ہوئے، اس کے اگلے ہی ہفتے یہ تعداد ڈبل ہو گئی۔ حکومت نے 14 اپریل تک لاک ڈاؤن میں توسیع کر دی، وفاقی حکومت نے 14 اپریل تک لاک ڈاؤن میں توسیع کا اعلان کر دیا۔ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر نے وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت قومی رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں ہونے والے فیصلوں سے متعلق پریس بریفنگ میں بتایا کہ کرونا کا پھیلاؤ روکنے کے لیے 2 ہفتے تک بندشیں جاری رکھی جائیں گی، تاہم ملک بھر میں گڈس ٹرانسپورٹ بحال رہے گی۔